फरमाएं। मुंह पे हाथ फेर के कहा जाता था, ओए एसी उतार लूंगा, ओए ये टीवी देखते हैं अंदर बैठ के, मैं इनका टीवी उतार दूंगा। वीडियो इवन खवातीन के सेल में कैमरा लगाया जाता था, कहा जाता था मैं इनको छोड़ूंगा नहीं, मैं इनके घर के खाने बंद करूंगा। घर का खाना बंद कर देता था। हालांकि अंडर ट्रायल प्रिजनर को इजाजत होती है घर के खाने की, मैं घर का खाना बंद कर दूंगा। डॉक्टर अदनान मियां नवाज शरीफ के जाती मौलिज कई कई घंटे कोट लखपत की दीवार के साथ लगे वेट कर करके घर चले जाते थे, कोई सुनवाई नहीं होती थी। प्रिजन डिपार्टमेंट पंजाब के होम डिपार्टमेंट के ताबे होता है, उसको चलाया वजीर आजम हाउस से जाता था और शहजाद अकबर साहब के साथ इमरान नियाज़ी साहब उसको बाकायदा खुद कंट्रोल करते थे, एक एक चीज को कि जेल में क्या जा रहा है क्या आ रहा है। और कहा जाता था ये आया है इसको जमीन पे सुलाओ, इसकी कमर है, इसकी कमर खराब होनी चाहिए, इसका ले लो, सब कुछ ले लो, मैट्रेस तक मत देना। तो ये अल्लाह ताला से हमेशा रहम मांगना चाहिए और अल्लाह ताला से पनाह मांगनी चाहिए कि अल्लाह ताला बड़े बोल से बचाए, गरूर और तकब्बर से बचाए, और ऐसा इंतकाम कोई किसी से ना ले जिस तरह का नियाज़ी साहब ने अपने सियासी मुखालफीन से लेने की कोशिश की। और आज खुद कहते थे कि हम तो एक चादर पे सोते हैं, जो भी मामलात हैं। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बेटर फैसिलिटीज के लिए, सहूलतों के लिए दरखास्त डाल दी है। वफाकी हुकूमत को पार्टी बनाकर उसमें कहा गया है कि हमें शहाना यहां पे अरेंजमेंट्स करके दिए जाएं। भाई आप तो टक्कर के लोग थे, आप तो इनकलाबी थे, आप तो बिल्कुल और जहनीत के तहत आए थे। तो ये क्या हो गया? आप इस्लामाबाद हाई कोर्ट से क्यों कह रहे हैं कि फैसिलिटीज दी जाएं? कैसी फैसिलिटीज चाहते हैं? मतलब अब वहां पे आपको सोने का वॉशरूम तो नहीं बना के दिया जा सकता। मतलब आप जेल गए हैं, ससुराल तो नहीं गए। ये जेल में सारे लीडरों ने जेल काटी है, ऐसे ही होता है। मगर इतनी अभी 24 घंटे नहीं गुजरे तो आप दरखास्तें डालना शुरू हो गए कि यार भाई थोड़ा सा सब्र हौसला करते। पूरी कौम को लड़ा दिया, पूरी कौम को कहा कोर कमांडर हाउस में हमला कर दो, गए चंद लोग मुट्ठी भर। मगर आप तो टक्कर के लोग थे, आप तो इनकलाबी थे, आपने तो रेजिस्टेंस करनी थी। आज अटक जेल के बाहर एक बंदा मौजूद नहीं है। अल्लाह ताला से माफी मांग के कहता हूं, पूरे पाकिस्तान में गिरफ्तारी के रद्द अमल में एक बंदा नहीं निकला। अदालत के हाथे में मुक गया तेरा शो न्याजी, गो न्याजी, गो न्याजी के नारे तो लगे हैं, मगर जो आपने नफरत के बीज बोए थे आपने वही काटा है। जो आप बीज बोएंगे फसल वही काटनी है आपने। कि आपने सोसाइटी को डिवाइड किया, आपने तफरका डाला, नफरत के बीज बोए, लोगों को आपस में लड़ाया, और उसका नतीजा आज क्या निकला? उसका नतीजा ये निकला कि आज पूरे मुल्क में आपके लिए बाहर निकलने को कोई तैयार नहीं है। और जो 9 मई के वाकयात थे, मैं एक ऑडियो चलाना चाहता हूं, अभी ऑडियो लीक हुई है ट्विटर के एक अकाउंट पे, इंडिबेल पे, जिसमें 9 मई के वाकयात के हवाले से शमशाम बुखारी साहब क्या गुफ्तगू कर रहे हैं। जरा वो ऑडियो चलाएं जो 9 मई के वाकयात में इमरान खान के मुलव्विस होने का सबूत है, इसके पार्टी के मुलव्विस होने का सबूत है। और ये वाकयात बराह रास्त क्योंकि इन्होंने किए, मैं चाहता हूं ये ऑडियो अगर चल जाए तो जरा ये काइंडली ऑडियो प्ले कर दें। मैं ये ऑडियो आपको सुनाना चाहता हूं, ये स्क्रीन पे भी आपके अभी आ जाएगी। आप देखेंगे कि किस तरीके से, किस बेरहमी से, किस बेदर्दी से ये प्लानिंग की जा रही है। ये है ऑडियो शमशाम बुखारी साहब की। 3 दिन पहले एक मीटिंग रखी कोर कमेटी दी। ओके, ये फैसला कर दिया ਉਹਦੇ ਚ ਅਫਰੀਦੀ ਸੀ, ਸੂਰੀ ਸੀ, ਇਹ ਉਹ ਹਾਂ ਰਣਵੀਰ ਉਹ ਚੈਨਲ ਚੋ ਸਿਆਲ ਬਣਾ ਹਾਂ, ਸੂਰੀ ਸੀ, ਅਫਰੀਦੀ ਸੀ, ਇਹ ਸੀ, ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਮੁਰਾਦ ਸਹੀ ਸਭ ਤੋਂ ਉਹਨਾਂ ਕੇ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਜੀ ਇਹ ਕੀ ਕੀਤਾ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਉੱਥੇ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਕਰ ਲਿਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜੋ ਇਤਿਹਾਸ ਕਰਨਾ ਫੌਜੀਆਂ ਤੇ ਕਰੀਏ। ਇੱਕ ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਉਹ ਬਚਤ ਰੱਖੀ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਨਹੀਂ ਸੀ। दूजी की बचत रखी कि मैंने यासमीन नाल मेरा बहुत अच्छा तलक है, यासमीन और राशिद नाल चाहिए ते मेरा मतलब बंदे दा चंगा तलक भी हुंदा अगर लिबर्टी मार्केट
ਅੱਛਾ ਮੇਰੀ ਸੱਚੀ ਗੱਲ ਹੈ ਤਬੀਅਤ ਠੀਕ ਨਾ ਹੈ ਤੇ ਦੂਜਾ ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਸੀ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਕੋਈ ਫਸਾਦ ਕਰ This was after ਸੁਭਾਨ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਉਸ ਬਾਅਦ ਇਹ ਫੜਿਆ ਜਾ ਚੁੱਕਾ ਸੀ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਆਪਾਂ ਮੈਂ ਤੇ ਉਗਾੜਿਆ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਦਾ ਐਸਾ ਮੈਂ ਲਗਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਤੇ ਉਗਾੜਿਆ ਮੈਂ ਤੇ ਬਹਿ ਗਿਆ ਉੱਥੇ ਗਏ ਸ਼ਫਕਤ ਬੜਾ ਸਮਝਦਾਰ ਆਦਮੀ ਸ਼ਫਕਤ ਇਹਨਾਂ ਉੱਥੇ ਕਿਹਾ ਜੀ ਕਿ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਕੋਰ ਕਮਾਂਡਰ ਹਾਊਸ ਜਾਣਾ ਸ਼ਫਕਤ ਨੇ ਕਿਹਾ ਨਾ ਜਾਓ ਆਪਾਂ ਪਾਰਟੀ ਤਬਾਹ ਕਰ ਲਾਂਗੇ ਨਾ ਜਾਓ ਨੇ ਕਹਿੰਦੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਹੁਕਮ ਸ਼ਫਕਤ نے گڈیاں ਨੂੰ ਕਿੱਕ ਮਾਰੀ ਤੇ ਆਪਣੇ ਘਰ ਵਾਪਸ ਆ ਗਏ बुखारी साहब की आपने ऑडियो सुनी ये अभी कुछ देर पहले इंटरनेट पे आई है जिसमें बड़ा क्लियर सुना जा सकता है कि वो क्या कह रहे हैं। वो ये कह रहे हैं कि एक इजलास होता है उसमें तमाम कोर कमेटी मौजूद होती है। कोर कमेटी में मुराद सईद, शहरयार अफरीदी, शफकत महमूद, यास्मीन राशिद, ये तमाम लोग उस इजलास में मौजूद हैं और तलकीन क्या की जा रही है कि हमने जो एहतजाज करना है वो फौजियों के खिलाफ करना है। वो कहते हैं मेरी बचत हो गई कि मैं उस इजलास से मैं निकल आया और जिस दिन इन्होंने लिबर्टी से कोर कमांडर हाउस जाने का फैसला किया तो मैंने कहा मैं शहर में नहीं हूं। आप देखें ना, समझदार आदमी है ना, मुहिब्बे वतन आदमी है, मुल्क के लिए कुर्बानी देने वाला इदारा, मुल्क की हिफाजत करने वाले इदारे के खिलाफ क्यों वो एहतजाज करते। शमशान बुखारी साहब, मैं सलाम पेश करता हूं उनको। उन्होंने क्या कहा, उन्होंने कहा कि मैंने कहा कि मैं काड़े गया हूं, मैंने नहीं आना। कहते कि वहां पे जोर दिया गया और कहा गया कि हर बंदा कोर कमांडर हाउस जाएगा और कहा गया ये साहब का हुक्म है। अब साहब इमरान नियाजी के अलावा कोई नहीं है। यानी ये बात अब साबित हो गई। हम हर रोज ये बात करते थे कि ये सोचा समझा मंसूबा था 9 मई, हसास तनसीबात, फौजी तनसीबात, शुहदा की यादगारों को मस्मार करना, ये तमाम चीजें तयशुदा थी और इसका प्लानर इमरान नियाजी है क्योंकि उसकी तीनों बहनें उस्मा, नौरीन और अलीमा वहां मौजूद थी। उसका भांजा कोर कमांडर की वर्दी की बेहुरमती कर रहा था, हसान नियाजी। घर के अफराद मौजूद थे, पार्टी के लोग मौजूद थे। सोचा समझा मंसूबा था, फौज के खिलाफ रेजिस्टेंस करनी है। एक चीज इस ऑडियो में जो भी इंटरनेट पे आई है। दूसरी चीज, साहब का हुक्म है कि कोर कमांडर हाउस जाना है। इससे ज्यादा और क्या एविडेंस आपके सामने लाई जाए यह बात साबित करने के लिए कि 9 मई प्लान्ड था और इसके बकायदा इजलास किए गए, मीटिंग्स की गई और मीटिंग्स में तय किया गया कि हमने हसास तनसीबात को निशाना बनाना है। पीटीआई की टॉप टियर लीडरशिप, उनको इमरान नियाजी की हिदायत थी, वो इस इजलास में शरीक थे। उन्होंने जोर दिया और कुछ सियाने लोग, सलाम पेश करना चाहिए शफकत महमूद साहब को और शमशान बुखारी साहब को। शफकत महमूद ने रोका कि नहीं जाना कोर कमांडर हाउस, हम क्यों जाएं, अपनी फौज के खिलाफ एहतजाज क्यों करें, अपने मुल्क को नुकसान क्यों पहुंचाएं। और मैं आज मेजर गौरव वारिया की अगर बात ना करूं तो यह ज्यादती होगी। इंटरनेट पे क्लिप फिर रहा है, मैं भी आपसे शेयर भी कर लूंगा आपके ग्रुप्स में, जरूर देखें। मेजर गौरव वारिया वो हमारे हमसाया मुल्क भारत का एक एक्स सर्विसमैन है, एक उनकी स्पोक्स पर्सन है उनका, जो टीवी पे और सोशल मीडिया पे बहुत एक्टिव है। वो क्या कहता है, वो कहता है कि मैं आज दुखी हूं और मुझे अफसोस है कि इमरान खान की गिरफ्तारी हुई, बिकॉज इमरान खान की गिरफ्तारी का मतलब है कि भारत को नुकसान है। वो बड़ा क्लियर ये बात कर रहा है। और वो क्या कह रहा है, वो कह रहा है कि भारत को नुकसान हुआ है। अब पता नहीं दानिस्ता या गैर दानिस्ता जो भी इक़दामात खान साहब करते हैं उसका फायदा भारत को होता है। मुझे आज बड़ा दुख है, मुझे आज बड़ा रंज है कि ये आज गिरफ्तार हो गए, इसका नुकसान भारत को होगा। आप अंदाजा करें, यानी उन्होंने तो खुश होना ही है ना। जो शख्स अपनी पार्टी के इजलास में कहे कि फौज पे हमला करो, कोर कमांडर हाउस जाओ, उसकी कोर कमेटी सीनियर लीडरशिप ये डिसाइड कर ले, तो उसका तो गिरफ्तारी का दुख भारत में होगा ही। मगर पाकिस्तान में कोई दुख नहीं है, पाकिस्तान में कोई शख्स बाहर नहीं निकला। पाकिस्तान के अंदर पूरे शहर, पूरे कस्बे, जगह जगह किसी किस्म का कोई ना लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन हुई अल्हम्दुलिल्लाह, ना किसी किस्म का यहां पे
احتجاج ہوا نہ جیل کے باہر کو لوگ موجود ہیں. میں چاہتا ہوں آپ میجر گورو واریہ کو بھی سنیں, یہ بھارتی چینل کے اوپر کیا گفتگو ہو رہی ہے. سیلیبریٹ کر رہا تھا کہ آج ایبروگیشن کہ وی ور سیلیبریٹنگ بیکاز عمران خان نے جو کرا ہے, میں فرینکلی آپ کو بتا رہا ہوں ایشوریہ, جو عمران خان نے کرا ہے وہ چاہے نہ چاہے, دیکھے اندیکھے, انجانے جانے, میں یہ نہیں کہہ رہا اس نے جان بوجھ کے کرا ہے, لیکن عمران خان سے بھارت کو کتنا بینیفٹ ہوا ہے, کتنا زیادہ بینیفٹ ہوا ہے عمران خان کے ہر ایک بیان سے. اس نے اپنے آپ کو سعودی عربیہ سے ڈسٹنس کر لیا. اس نے میں اب کیا بات کروں کہ میجر گورو واریہ کہتا ہے کہ عمران خان کی سٹیٹمنٹ سے, عمران خان کے ایکشن سے بھارت کو فائدہ ہوا ہے. اس کے آگے کوئی بات رہ گئی ہے کہ 9 مئی کے حملے انہوں نے پاکستان کی ساکھ کو نقصان پہنچانے کے لیے, وہ پاکستان کے خلاف سازش تھی, وہ پاکستان فوج کے خلاف نہیں, وہ پورے ملک کے خلاف ایک سازش تھی. اور یہ آڈیو جو میجر گورو واریہ کی انٹرنیٹ پہ موجود ہے, ٹی وی چینل میں اس نے کہا ہے, اس کے بعد کوئی شک و شبہ رہ گیا یا سمسام بخاری کی گفتگو کے بعد کوئی شک و شبہ رہ گیا ہے کہ یہ 9 مئی کے واقعات پلانڈ تھے, عمران خان کا حکم تھا اور ٹاپ ٹیئر لیڈرشپ نے اس کو عمل درآمد کرانے میں اپنا کردار ادا کیا, پلاننگ تھی پراپر. شفقت محمود نے کہا نہیں, سمسام بخاری نے کہا نہیں. غیرت مند لوگ ہیں, محب وطن لوگ ہیں جنہوں نے انکار کیا. تو یہ فتنہ جو ریاست مدینہ کا دعوے دار تھا, جو مسلم امہ کا لیڈر بننے کا دعوے دار تھا, اس نے کیا کیا کہ اس نے گھڑیاں چوری کی, ہار چوری کیے, ہیرے جواہرات چوری کیے, ڈکلیئر نہیں کیے. اب آپ جو مرضی کہتے رہیں کہ وہ لمیٹیشن پیریڈ ہے, فلاں ہے, تکنیکی بنیادوں پہ کسی کیس کو الجھانے کی ضرورت نہیں ہے. اور جج کے خلاف برطانیہ میں پوری پلاننگ کی ہوئی ہے. آپ برطانیہ میں کریں, آپ جہاں مرضی کریں, فیصلہ حق سچ پہ آ چکا ہے. سرٹیفائیڈ چور اور سرٹیفائیڈ خائن اور سرٹیفائیڈ فراڈیے آپ ثابت ہو چکے ہیں. آپ پہ مہر لگ چکی ہے کہ آپ صادق اور امین نہیں ہیں. آپ پہ مہر لگ چکی ہے کہ آپ اشیاء چرانے کے عادی ہیں. تو چوری پہ آپ کو میڈل دیں, چوری پہ آپ کو ہار پہنائیں, چوری کرنے پر کیا کریں آپ کے ساتھ, آپ کا احسان مانے کہ آپ نے چوری کی ہے. بھارت دکھی ہے کہ آپ کی گرفتاری ہوئی اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں بڑا فائدہ تھا اس کی سٹیٹمنٹس کا. 9 مئی کے حملوں کے حوالے سے آڈیو آگے کلیئر ہو گیا کہ آپ اس کے ذمہ دار ہیں, اور آپ کی پارٹی کے لوگ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے خود یہ حکم دیا تھا. آپ کی ٹاپ ٹیئر لیڈرشپ آپس میں ڈسکس کر رہی تھی کہ یہ کرنا ہی کرنا ہے. تو پھر اب چوری کا ذمہ دار اور کون ہے؟ چوری کے اوپر بھی اگر آپ کہیں کہ آپ کے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے تو پھر پاکستان کے تمام قاتل ڈاکوؤں کو چھوڑ دینا چاہیے, جیلوں کے دروازے کھول دینے چاہیے. آپ نے سیاسی پارٹی کی آڑ میں دہشت گردی کے واقعات کیے ہیں, یعنی جی ایچ کیو پہ حملہ تو دہشت گردوں نے کیا تھا, آپ نے سیاسی پارٹی ہوتے ہوئے یہ کام کیا, اور آپ کمپیریزن کرتے ہیں کہ یہ پہلی دفعہ نہیں ہوا. آپ اپنے آپ کو دہشت گردوں سے کمپیئر کرتے ہیں, اور آپ ٹکر کے لوگ آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں پتہ نہیں کیا کیا مانگا انہوں نے, اے سی, کولر, پتہ نہیں بیچ میں کوئی ایئر پیوریفائر. میں تو نہیں, مطلب ہم سادہ سے دیہاتی لوگ ہیں, یہ ایئر پیوریفائر تو نہیں ہم لگاتے ہوتے. ہماری بڑی تازہ آب و ہوا ہوتی ہے گاؤں میں, صبح جب ہوا چلتی ہے فصلوں کے اوپر سے ہوتی بھی آتی ہے تو وہ بڑی فریش ایئر ہوتی ہے. ایئر پیوریفائر, کولر, اے سی, واٹر کولر, آئس باکس. یار کیا ہو گیا آپ کو؟ آپ انقلابی تھے, آپ ٹکر کے لوگ تھے, آپ نے تو انقلاب برپا کرنا تھا, تو آپ کا انقلاب آ کے واٹر کولر, اے سی, ایئر پیوریفائر, آئس باکس کے اوپر ختم ہو گیا. ایسا تو نہ کریں نا, ایسا مت کرے. آپ نے اربوں روپے کی چوری کی ہے, اس کا جواب دینا ہوگا. میں اللہ تعالیٰ سے ڈر کے اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتا ہوں, یہ اللہ تعالیٰ کا نظام ہے. وقت ہمیشہ ایک سا نہیں رہتا. ہم کہتے ہوتے تھے کہ تینوں ظلم تو ڈکنا نہیں, بس انی گل سمجھانی ہے. ویلے دی ہے واگ ویریا ساڈے ہاتھ بھی آنی ہے. اسی تے پاگل دیوانے ہاں, تو ساڈے نال نہ ویر ودا. اسی تے جان تلی تے رکھی, تو نچ نچ جان بچانی ہے. ویلے دی ہے واگ ویریا ساڈے ہاتھ بھی آنی ہے. ہم یہ کہا کرتے تھے جلسوں کے اندر, اللہ تعالیٰ سے ڈر کے, اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگ کے. آپ تب کہتے تھے اے سی اتار لوں گا, واٹر کولر اتار لوں گا, فلاں چیز اتار لوں گا.
آج آپ ہی کے لوگ عدالت میں درخواست لے کے گئے ہیں تمام سہولیات کے لیے. تو میں اس سے آگے کچھ نہیں کہنا چاہتا. اللہ تعالیٰ سے معافی, اللہ تعالیٰ سے رحم مانگتا ہوں, اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ سب پہ رحم کرے. میں وفاقی حکومت کا نمائندہ ہوں, معاون خصوصی ہوں وتھ اسٹیٹس آف فیڈرل منسٹر. میرا کام نہیں ہے جیلوں کی اینٹیں گننا, جیلوں کی جو فرش ہے وہ کس طرح کا ہے وہ کرنا. نہ میں شہزاد اکبر ہوں, نہ میں عمران نیازی, میرا نام عطاء اللہ تارڑ ہے. میں قطعاً اپنے آپ کو پنجاب حکومت کی بھی آگے ایک ذیلی ادارے, ہوم ڈپارٹمنٹ کے آگے بھی پریزنٹ ڈپارٹمنٹ, میں ان کی چیزیں پتہ کرتا پھروں اور کہوں کہ یہ لگا دو, یہ اتار دو. یہ میرا کام نہیں ہے. جو لوگ یہ کرتے تھے وفاقی حکومت میں بیٹھ کے, چھوٹے لوگ تھے, اتنے سے لوگ تھے. ہم یہ نہیں کرنا چاہتے. اگر وہ حکومت کو بھی درخواست دیں گے بطور قیدی تو اس کو کنسیڈر کیا جائے گا. ان کے حقوق ہیں, وہ ایک قیدی ہیں, تو وہ حقوق ان کو فراہم کیے جانے چاہیے. اگر ان کو کوئی تکلیف ہو رہی ہے یا وہ ان کو کمفرٹیبل نہیں ہے تو میں اب کیا کہہ سکتا ہوں. جیل ہے, اب کتنا کو کمفرٹ بندہ لے سکتا ہے وہاں پہ. دیکھیں یہ بہت قبل از وقت ہے, اس پہ ابھی فی الحال قانونی مشاورت جاری ہے. کوئی اگر درخواست آئی تو پھر دیکھیں گے اس معاملے کو. اچھا طاہر صاحب, کل میڈیا چینل پہ پروگرام میں یہ ذکر ہوا کہ نواز شریف نے 2016-17 میں غالباً کوئی اپنی اثاثے جو ہیں توشہ خانے سے جو چیزیں لی ہیں جی وہ ظاہر نہیں کی. جی کیا ان کے لیے بھی یہ معیار؟ اور دیکھیے, میں بڑی سیدھی بات ہے, توشہ خانہ کی فہرست پبلش ہو چکی ہے. میاں نواز شریف اس کیس سے بری ہو چکے ہیں. توشہ خانہ کے جو تحائف تھے پاکستان کی تاریخ میں پہلا حکمران ہے جس نے بلیک مارکیٹ میں بیچے. باقی کسی کی ایسی نان ڈیکلریشن نہیں ہے. اور اب اس بات کو اٹھانا کہ فلاں کے فلاں اثاثے چیک کر لیں, بات تو یہ ہے نا کہ آپ کے خلاف ایک ریفرنس دائر ہوا, عدالتوں میں گیا, 11 مہینے ٹرائل چلا, اعلیٰ عدالتوں نے بھی اس پہ اپنی انٹرفیئرنس 8-10 مرتبہ کی, آپ پہ جرم ثابت ہو چکا. آپ کوئی کرنا چاہتے ہیں بڑی شوق سے کورٹ میں جائیں, مگر کسی کا اور ایسا معاملہ نہیں جیسے عمران نیازی کا, کسی نے تحفے بلیک مارکیٹ میں نہیں بیچے, نہ چھپائے. سر یہ بتائیے گا کہ آپ کیونکہ امور داخلہ کے معاملے خصوصی بھی ہیں, کل بھی اور اس سے پہلے جب سے یہ ہوا عمران خان کو جیل شفٹ کیا, اس دوران ایک کیمرہ مین لاہور سے اور ایک ABN کے رپورٹر ہمارے اٹک سے کل ان کو اٹھایا گیا, پھر بعد میں ان کو چھوڑ دیا گیا. مجھے یہ بتائیے گا کہ کیا آپ جب آزادی صحافت کے علم بردار ہیں اور پھر ایسا کیوں ہو گیا؟ مجھے میرے علم میں نہیں ہے, مگر ایسا ہوا تو میں معذرت چاہتا ہوں. اور یہ بیٹھے ہیں سیال صاحب آپ کے سامنے, ایک ڈیجیٹل میڈیا کے شخص کو اٹھایا گیا تھا, ان سے پوچھیں پولیس سے کوئی انبن ہوئی تھی, 2 گھنٹے کے اندر ان کا ریلیز کروایا گیا, تصفیہ کروایا گیا, آپس میں باقاعدہ گتھم گتھا ہوئے تھے. تو جو نوٹس میں آتا ہے ہمارے معاملے, آپ کاش میرے نوٹس میں لائے ہوتے, میں اپنا کردار ادا کر سکتا. مگر آزادی اظہار رائے کے لیے, آزادی صحافت کے لیے ہم نے بھی بڑی ماریں کھائی ہیں, بڑے ڈنڈے کھائے ہیں, سڑکوں پہ پھرے. تو میں ایسا اگر ہوا ہے بڑا افسوسناک ہے, نہیں ہونا چاہیے تھا, اور کاش کہ مجھے پتا ہوتا تو میں اس کو پہلے ہی اس کا سدباب کر لیتا. تھینک یو. میں دیکھیں, میں تو ان معاملات کو دیکھ رہا ہوں, مجھے قطعاً کوئی علم نہیں ہے, نہ میں کسی میٹنگ اٹینڈ کی ہے. تھینک یو, واچ اٹ. وزیر اعظم کے معاون خصوصی عطا تارڑ میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ PTI چیئرمین کی گرفتاری پر پورے ملک میں صرف 7 لوگ نکلے. PTI چیئرمین نے لوگوں میں تقسیم پیدا کی اور عوام کے دلوں میں نفرت کا بیج بویا. خود PTI کے رہنما چیئرمین PTI کے 9 مئی کے واقعات میں ملوث ہونے کا اعتراف کر چکے ہیں.